السلام علیکم، امید کرتا ہوں سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ آج کی بہترین صبح کا کرتے ہیں آغاز۔ جو میرے چینل پر نئے وہ میرے چینل کو سبسکرائب گھنٹی شنٹی سب کچھ کر دیا کریں، اور آج کے دن کا کرتے ہیں آغاز۔ 7 بج چکے ہیں اور ناشتہ بھی کر لیا ہے اور بیل آ چکے ہیں، اور آج شبنم بھی پڑی، اور ماشاء اللہ یہ دیکھیں گھاس بڑا ہو رہا ہے اور بہترین صبح۔ ٹھنڈ تھی لیکن آج دیکھتے ہیں دھوپ لگتی ہے، بادل نہیں ہے، دھوپ آج تیز نکلے گی۔ خوبصورت پرندوں کی آوازیں۔ ابھی تک دکانیں بند ہیں اور ہم چار پائی پر آ چکے ہیں۔ آج شاید منڈی ہے جانوروں کی۔ شٹرنگ کا سامان لوڈ ہو رہا ہے، لوڈ نہیں ہو رہا، واپس رکھ رہے ہیں، کہیں سے لے کر آئے ہیں اور یہاں دکان پہ رکھ رہے ہیں۔ سبزی کی دکان بھی کھل چکی ہے۔ 4 بج چکے ہیں اور اب پھر سے ولاگ شروع کر رہے ہیں، کیونکہ کچھ کام تھا اس لیے ولاگ شروع نہیں کر سکے۔ اب چلتے ہیں پھر ویڈیو کی طرف۔ آسمان آج خوبصورت نیلا لیلا اور ٹھنڈا موسم ہے، گرمی نہیں ہے آج۔ خوبصورت نیلا آسمان اور خوبصورت کھیت، اور اکبر خان چارپائی پر لیٹا ہوا ہے۔ یہیں پر بیٹھتے ہیں۔ آج دھوپ اتنا نہیں ہے اور رات آج بھی ٹھنڈی ہوگی انشاءاللہ۔ خوبصورت نیلا آسمان، آج کوئی بادل نہیں ہے آسمان پر۔ دیسی بچے، یہاں ویڈیو کا اینڈ کرتے ہیں۔ آپ جہاں رہیں خوش رہیں، اپنا خیال رکھا کریں، دوسروں کا بھی خیال رکھا کریں۔ تب تک کے لیے اتنا، اللہ حافظ۔